10 फरवरी 2026 को नए कवानीन पास होने के बाद क्या यूरोप के दरवाजे अब असylum सीकर्स के लिए बंद हो गए हैं? क्या अब कोई भी शख्स यूरोप में जाके असylum कर सकता है? ये 10 फरवरी को पास होने वाले यूरोपियन यूनियन के नए इमिग्रेशन रूल्स आखिर हैं क्या? सोशल मीडिया पे ऐसा कौन सा एक एक भूचाल बरपा है कि यूरोप में अब जाना नामुमकिन हो गया। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि ऐसा कौन से कानून पास हो गए हैं और इन कानून के पास होने से कौन कौन से लोग मुतासिर होंगे। सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम यूरोपियन यूनियंस के जो कानून हैं और इसकी नौबत क्यों आई। जैसा कि आपने देखा कि पिछले चंद अरसे में दुनिया के जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो अपनी इमिग्रेशन पॉलिसी को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हैं। सबसे पहले इस लिस्ट में हमने देखा जो ट्रेंड सेटर है वो है अमेरिका, यूएस ने इसमें बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव पॉलिसीज़ दिखाई और उन्होंने आके इमिग्रेशन पॉलिसी को सख्त किया, कंट्रीज़ को बैन करना शुरू किया, जहाज़ भर भर के जो असylum सीकर्स हैं उनको उनके ममालिक में भेजा। हमने देखा ऐसी शॉकिंग वीडियोस देखी जिनमें जंजीरों में जकड़े हुए लोगों को भी भिजवाया गया। फिर उस ट्रेंड को फॉलो किया यूके ने, और यूके ने इमिग्रेशन का जो कानून हैं उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट किया। आईएलआर की अगर हम देखें, इंडेफिनिट लीव को देखें, टर्म 10 साल कर दिया गया। अब यूके में असylum लेना तकरीबन जो वहाँ की नई जो सेक्रेटरी हैं शबाना, उन्होंने जो नए कानून बनाए वो आप सबके सामने हैं। और इसी ट्रेंड को फॉलो करते हुए आखिरकार मैदान में आया यूरोप। अब जो यूरोप है वो एक अरसा दराज से जो भी असylum सीकर्स हैं और जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनके लिए एक ड्रीम डेस्टिनेशन रही, क्योंकि इस जो यूरोप है उसके जो ह्यूमन राइट्स और इमिग्रेशन और asylum के जो कानून थे वो बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल थे। और यूरोपियन यूनियन ने और यूरोपियन ममालिक ने ये चीज़ महसूस की कि अब इसको कंट्रोल करने का वक्त आ गया है, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। 10 फरवरी 2026 को यूरोपियन पार्लियामेंट ने कानून पास किए कि अब जो भी यूरोप में असylum सीख करने आएगा, जो यहाँ पर आके यूरोप में आके जिसके इरादे हैं कि वो यहाँ से वापस नहीं जाएगा, अब ऐसे कानून बना दिए गए हैं कि इमिग्रेशन जो अथॉरिटीज़ हैं वो उनको बहुत ही आसानी से या तो अपने मुल्क में वापस भिजवा देगी या तो सेफ़ कंट्री की एक लिस्ट इंट्रोड्यूस करवाई गई है कि उन ममालिक में भिजवा दिया जाएगा। इन कानून को हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करते हैं, मगर उससे पहले आपने देखा होगा पिछले चंद अरसे में जब से सोशल मीडिया आया है कि लोग गैर कानूनी तरीके से लीबिया से, मराकश से और इजिप्ट से लोग यूरोप में दाखिल होते हैं, बोट्स में आते हैं, पैदल चल के आते हैं, कई लोग अपनी जानें गंवा देते हैं इसमें। तो सोशल मीडिया के आने के बाद और इमिग्रेशन के जो हजूम बहुत बढ़ने के बाद यूरोपियंस ने जो कानून इम्प्लीमेंट करवाए हैं उसका जो वैसे तो बहुत ज़्यादा कानून है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं जो इसके बेसिक 3-4 पॉइंट्स हैं उन पे आज मैं बात करता हूँ। नंबर 1, पिछले 4 माह से यूरोप ने अपने एयरपोर्ट को डिजिटलाइज कर दिया। इससे पहले यूरोपियन एयरपोर्ट्स पे जो लोग यूरोप का सफ़र करते हैं कि कोई भी ई सिस्टम नहीं था कि वहाँ पर जाएंगे आप अपने सारे 10 की 10 उंगलियों के फिंगरप्रिंट्स करेंगे, आपकी पिक्चर बनेगी, आपका फेस स्कैन होगा। तो यूरोप ने अब तमाम अपने एयरपोर्ट्स को डिजिटलाइज कर दिया है कि अब जहाँ से भी आप दाखिल होंगे सेंट्रलाइज्ड कर दिया उन्होंने। वो एक कड़ी थी ये जो कानून अभी इम्प्लीमेंट हुए हैं उनके हवाले से। तो अब जो कानून है, अब पहला कानून कि अब आप जैसे ही आप यूरोप के किसी एयरपोर्ट पे पहुंचेंगे तो जो असylum सीकर्स हैं उनके हवाले से जो इमिग्रेशन का स्टाफ होगा एयरपोर्ट की, उनके पास अब अथॉरिटी आ गई है कि वो आपको आपके मुल्क वापस डिपोर्ट कर सकते हैं। इससे पहले ह्यूमन राइट्स के बेतहाशा जो कानून थे वो रास्ते में आ जाते थे और इस तरह से डिपोर्ट करना आसान नहीं होता था। और नंबर 2,
ایک سیف کنٹریز کی لسٹ اپروو کی ہے یورپین یونینز میں، جس میں چند کنٹریز کے لسٹ میں آپ کو بتا دوں، جن میں نمبر 1 ہے بنگلہ دیش، نمبر 2 ہے انڈیا، نمبر 3 ہے موراکو، نمبر 4 ہے کولمبیا اور نمبر 5 ہے ایجپٹ۔ اور اس طرح اس میں اور بھی بہت ممالک ہیں، البانیہ بھی ہے اور بیشتر اور ممالک ہیں۔ تو اب جیسے ہی آپ ایئرپورٹ پہنچیں گے، اگر امیگریشن آفیسر کو لگتا ہے کہ آپ کا اسائلم جو ہے وہ یہاں پر ایکسیپٹ نہیں ہو رہا، تو وہ آپ کو بھجوا سکتا ہے واپس آپ کے اپنے ملک میں، اگر وہ لگے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ نمبر 2، وہ آپ کو ان کسی ایک سیف کنٹریز میں بھجوا سکتا ہے۔ اگر وہ سمجھتا ہے کہ اس کو مزید اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، تو وہ آپ کو بھجوا دے گا جو اس کنٹریز میں جو بھی ڈیڈیکیٹڈ امیگریشن یا اسائلم سیکر ہاؤس ہوں گے وہاں پر، اور اس قوانین کے تحت 12 ہفتے کے اندر اندر اب فیصلہ کیا جائے گا کہ جو یہ اسائلم سیکر آئے ہیں کیا ان کو اس ملک میں داخلے کی اجازت دی جائے، یا ان کو ان کے ملک میں بھجوایا جائے، یا ان کو سیف کنٹری میں بھجوایا جائے۔ یعنی اگر آپ کی ایئرپورٹ پہ لگے کہ آپ کی انویسٹیگیشن کو مزید انویسٹیگیشن درکار ہے، جو آپ بول رہے ہیں کیا وہ سچ ہے کیا نہیں۔ اس سے پہلے آپ ان ممالک میں نہیں بھجوا سکتے تھے، جیسے اگر کوئی بندہ پاکستان سے ٹریول کر رہا تھا تو وہاں پر ڈیپورٹ نہیں کیا جاتا تھا اگر وہ یہ کہہ دے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے، یا اور کوئی سے بھی بہانے ہوں تو اسائلم سیکرز کو ویلکم کیا جاتا تھا۔ یہ جو قوانین ہیں یہ امپلیمنٹ ہونے جا رہے ہیں جون 2026، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جون 2026 کے بعد جو یورپ ہے وہاں پر قوانین کو سخت کر دیا گیا ہے، اور جو جینون اسائلم سیکرز ہیں، اب بات کرتے ہیں ان کی۔ اگر اس قوانین میں ایک شک یہ بھی ہے کہ جو جینون اسائلم سیکرز ہیں یا جن کی جان کو واقعی میں خطرہ ہے، ان کو اب زیادہ پریویلیج دیا جائے گا، مگر ان کے لیے کہیں نہ کہیں ان کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی ہے کہ اگر ان کی جان کو خطرہ ہے تو ان کو کسی تیسرے سیف کنٹری میں بھجوا دیا جائے گا۔ اگر آپ انڈیا سے ہیں تو آپ کو بنگلہ دیش بھجوایا جائے گا، تاکہ آپ وہاں کے جو کلچر ہے اس سے تھوڑے سے مانوس رہیں، آپ مانوس ہوں گے، اور کہ آپ کا سیم بیلٹ ہوگی کلچر کی۔ پاکستان سے آئے ہیں تو آپ کو بنگلہ دیش بھجوا دیا جائے گا، تاکہ اسلامک کنٹری ہوگا، آپ کا فوڈ ہوگا، کلچر ملتا ہوا ہوگا، تاکہ آپ تھوڑا وہاں ریلیکس رہیں، اور پھر اس کنٹری میں رہ کے آپ کا کیس چلے گا۔ اور اس کیسز کو جو ایک بیٹ فیل ہو رہی ہے کہ اب اس کو بھی 10 سال اور 15 سال کے ٹریک پر لے جایا جائے گا، جیسے یو کے نے شروع کر دیا ہے۔ اور یو کے میں ایک عرصہ دراز سے جو اسائلم جو کیسز ہیں وہ 10 سے 12 سے 15 سال میں اپروو ہوتے ہیں۔ اب یورپ بھی اسی طرف جانے کی طرف اس نے اپنا قدم رکھ دیا ہے۔ اور اگر ہم بات کریں کہ کیا یہ یورپ نے ٹھیک کیا ہے یا غلط کیا ہے، تو اگر ہم اس کو فیئر انالیسس کریں تو بے تحاشا پوری دنیا سے میں نے جب وزٹ کیا بہت زیادہ ممالک میں، جرمنی میں، اسپین میں، فرانس میں، تو وہاں پر بے تحاشا اسائلم سیکرز وہاں پر اس وقت موجود ہیں۔ میں ریسنٹلی بات کروں گا بارسلونا کی، کہ وہاں کے جو مقامی ہیں وہ بہت زیادہ ریلیز نکال رہے ہیں کہ ان کے اپنے لوگوں کے لیے اپورچونیٹیز ختم ہو گئی ہیں۔ بیسیکلی جب کوئی قانون امپلیمنٹ کروایا جاتا ہے، اگر کسی کی جان کو واقعی میں خطرہ ہے، کوئی جینون اسائلم سیکر ہے، مگر ہم اس قوانین کو، اس رولز کو ابیوز کرتے ہیں، اور ہم وہاں پر پہنچ کے جعلی کیسز بناتے ہیں کہ ہماری جان کو خطرہ ہے، جس نے بہت زیادہ یورپینز کو محتاط کیا، اور ان کو ہم نے خود ہی بہت زیادہ چیزوں سے سکھایا، تو آخرکار انہوں نے اپنے کلچر کو، اپنے لوگوں کو محفوظ کرنے کے لیے یہ قدم اٹھائے ہیں۔ اور اگر آپ ارادہ رکھتے ہیں فیوچر میں، آپ بھی کسی قسم کا آپ کا کوئی ارادہ ہے، تو اب آپ بالکل ڈنکی جیسی چیزوں سے اور غیر قانونی چیزوں سے اوائڈ کریں۔ یورپ جانے کے لیے، کسی مزید ترقی یافتہ ملک میں جانے کے لیے بہت زیادہ لیگل طریقے بھی ہیں، آپ ان کو ایکسپلور کریں تاکہ آپ اپنی ایک اچھی زندگی گزار سکیں۔ شارٹ کٹ اور غیر قانونی طریقہ جو ہے اس کے انجام ہمیشہ بہت برا ہی ہوتا ہے۔
میرے اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، اس ویڈیو کو شیئر کریے گا اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریے گا۔ السلام علیکم۔